السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبد الحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ نامپلی ٹیک کی مسجد کے پاس کچرے کی انبار، ناظرین کے سی آر حکومت میں یہ کیا ہو رہا ہے آپ دیکھیے۔ ایک طرف قبرستان کی دیوار ہے اور کچرے کی انبار ہے، جہاں پہ جی ایچ ایم سی کا عملہ کوئی صاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہاں پہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ حالانکہ وقف بورڈ کو بھی چاہیے کہ قبرستان کی بے حرمتی ہو رہی ہے، وہاں سے کچرا صاف کرنے لگا ہے، لیکن وہاں پر کوئی بھی جی ایچ ایم سی کا عہدیدار نہیں ہے۔ ہمارے نمائندے نے جب وہاں پر پہنچ کر دیکھا تو وہاں پر کچرے کی انبار لگی ہے۔ ناظرین، حکومت کو چاہیے کہ ایسے عہدیداروں کے خلاف کارروائی کرے جو جی ایچ ایم سی کا کام انجام دیتے ہیں اور جو صفائی کے نام پر تنخواہ لیتے ہیں۔ پیش ہے اس معاملے پر ہمارے نمائندے بابا کی رپورٹ۔ یہ ٹکی مسجد قبرستان کے پاس کی دیوال کا ہے، یہ پورا جگنی کے رات سے ہی ایسی پڑے ہوا ہے، یہ پورا کچرا۔ پورے آنے جانے والوں کے لیے پوری تکلیف ہو رہی، کوئی واک بورڈ دیکھنے کو تیار نہ، ایم سی ایچ کیا عالم ہے دیکھیے آپ۔ پوری یہ روڈ سے لے کے وہاں تک پورا کچرا ہی کچرا ہے خالی۔ یہ ہے ٹکی مسجد کے بازو کا قبرستان، نہ مسجد کے کمیٹی کے لوگوں کو احساس ہے اور نہ ایم سی ایچ کو، اور وقف بورڈ تو بالکل لاپرواہی کر رہی۔ بالکل لاپرواہی میں وقف بورڈ اور ایم سی ایچ اس کی۔ تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چرچا کرنا نہ بھولے، چینل ہیش